नहीं होगी तो फिर मुझे इनसे शिकायतें ही हैं। अब 18 तारीख हो गई है, 10 तारीख का एग्रीमेंट था इनके साथ, ये सैलरी दे देंगे। 18 तारीख हो गई है, आज भी ये सैलरी नहीं दे रहे। 18 दिन सामने ऊपर हो गए हैं और 18-20 दिन उन्होंने हमारे नीचे रखने हैं। हम इधर क्या करें? गरीब आदमी कमाता किस लिए? ताकि अपने बच्चों के खर्चे पूरे कर सके, अपने घर भेज सके। अगर गरीब आदमी को कुछ मिलना ही नहीं, 1.5 महीना इनके पास ड्यूटी करनी है, हमने अल्लाह के लिए ड्यूटी करनी है। हम तो करती हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी क्या हाल है? करम अल्लाह सर। क्या नाम है आपका? उस्मान। कहाँ से आए हैं आप? मैं ये सियालकोट। ऐसे घबराए हुए क्यों हैं आप? कंपनी वाले यार तंग करते हैं मुझे। तकरीबन 1.5 माह हो गया यहाँ पर इनके पास काम करते हुए। इनके साथ एग्रीमेंट हुआ था 10 तारीख का, सैलरी का एग्रीमेंट हुआ था इनके साथ 10 तारीख का, और आज 18 तारीख हो गई है। ये मुझे ना सैलरी दे रहे हैं, ऊपर से मुझे धमकियाँ लगाते हैं, हमारा वो SHO वाकब है, वो SHO वाकब है, आप किसी को फ़ोन करेंगे हम देख लेंगे सबको। और ऊपर से सैलरी नहीं देते और ऊपर से ज़बरदस्ती ड्यूटियाँ करवाते हैं। और अच्छा कितनी सैलरी है आपकी? सैलरी 12 घंटों की 20,000 रुपये सैलरी दे रहे हैं और 3 टाइम रोटी भी हम अपने पल्ले से खा रहे हैं। 20,000 सैलरी? आज के दौर में 20,000 सैलरी है और खाना भी आप अपने पल्ले से खा रहे हैं? 3 टाइम खाना भी हम अपने पल्ले से खा रहे हैं। शादीशुदा हैं आप? जी सर। कितने बच्चे हैं? मेरी सर जी 2 बेटियां। माशाल्लाह। तो देखें 20,000 के साथ आपका गुजारा हो जाता है? नहीं सर जी, इनके साथ बात हुई थी, कह रहे थे 25,000 देंगे और इन्होंने 20 पे लगा दिए। ठीक है, तो इस वक्त आपका क्या इशू चल रहा है? 1.5 माह हो गया सर जी, मेरी सैलरी नहीं दे रहे और आगे से मुझे धमकियाँ लगाते हैं, अब ड्यूटी करो वरना ये कर देंगे वो कर देंगे। ठीक है, तो नहीं आपने कोई आपके पास कोई अथेंटिक पर्सन हो या किसी को आपने बताया नहीं या उनको कहा नहीं कि मुझे सैलरी दें या आपकी भी ज़रूरत है, या इस तरह से 100 मुस्लिम साहिल होते हैं, तो आप खाना शाना कहाँ से खा रहे हैं? पैसे तो ये आपको दे नहीं रहे। सर जी वो कभी देते हैं 500 रुपया रोटी के लिए, उससे 2-3 दिन निकाल लेते हैं, फिर तरले करते हैं इनके मिन-तरले, फिर देते हैं जाके कहीं 500 रुपया, फिर रोटी खा लेते हैं। बस ऐसे निज़ाम चला रहे हैं, कभी किसी से पकड़ लेते हैं, कज़नों से मंगवा लेते हैं, कभी घर से मंगवा लेते हैं पैसे। 1.5 माह हो गया ऐसे निज़ाम चलाया हुआ है। सही है। तो जैसा कि आपने सुना है, ये भाई क्या नाम है आपका? उस्मान। हाँ उस्मान, ये बच्चे ने बताया आपको कि इस वक्त बहुत ही ज़्यादा जुल्म हो रहा है और वो लोग जो कहते हैं कि लेबर की सैलरी 32,000 होनी चाहिए, कम से कम 32,000 ना हो। अगर आपके ने एग्रीमेंट किया है 10 तारीख का, 10/7 का किया, 8 का किया, 9 का किया, 10 का किया, गरीब का कम से कम इतना तो आप ख्याल करें कि आज मेरे ख्याल से जट साहब आज क्या डेट हो रही है? आज है। तो ये बच्चा कह रहा है कि इनके अभी तक इसको सैलरी नहीं मिली, और सैलरी कितनी है? 20,000 सैलरी, और पास से खा पी रहे हैं ये। यानी कि इट्स मीन दैट के वो ये भी कह सकते हैं कि महीने के एंड पे या जिस वक्त उन्होंने आपको सैलरी देनी है कि भाई आधी सैलरी तो आपने लेके खा ली है। जी बिल्कुल ऐसी बात है। ये जब सैलरी देंगे ये कहेंगे लो जी आपने आधी सैलरी ले खा ली है, लेकिन ना भी ली हो इतनी। इन्होंने कहा ना लो जी आपने 10,000 ले लिया, आपने 20,000 ले लिया, ऐसे फ्रॉड करते हैं और आगे से धमकियाँ लगाते हैं। अगर किसी को बताओगे हम ऐसे कर देंगे, हमारे वो SHO वाकब है, हमारे वकील वाकब है, हमें कौन नहीं जानता, तुम क्या कर लोगे, चुप करके हमारे पास लगे रहो। फिर बंदा डर जाता है, वहाँ पे मजबूर होता है इंसान। तो बराए मेहरबानी वज़ीर आला साहब और कबीना से दरखास्त है कि ऐसे लोगों पर थोड़ी सी नज़र डालें। कम से कम आप गलियों में निकलें, देखें कि कंपनीज में या लोगों ने कंपनीज तो अपना ली हुई हैं, लेकिन वो क्या कर रहे हैं? गरीबों का खून चूस रहे हैं। ये जो कंपनीज हैं, सिक्योरिटी कंपनीज, जो लोगों से लेते हैं 25-25, 27-27, 30-30 हज़ार लेते हैं, और आगे लेबर को ये उन्होंने देनी होती है सैलरी 20,000 देनी होती है। ठीक है, मान लेते हैं 20,000 सैलरी है, लेकिन कम से कम उनको टाइम पे तो दें ताकि वो अपनी प्लानिंग के मुताबिक अपनी लाइफ स्पेंड कर सकें। वो भी आखिरकार इंसान है, उनकी भी कोई ज़रूरियात हैं। तो लेकिन आपसे दरख्वास्त है कि ये जो इस वक्त हमारी मईशत है, बहुत ही टफ कंपटीशन चल रहा है इसमें। ठीक है, गरीबों का एक तरीके के साथ ना सरेआम मुआशी कत्ल हो रहा है। ठीक है, तो ठीक आप लोग इस चीज़ का नोटिफिकेशन जारी कर देते हैं कि जी सैलरी 32,000 होनी चाहिए कम से कम।
ٹھیک ہے. کبھی آپ لوگوں نے نکل کے دیکھا ہے گلی میں کوچے میں, کبھی کسی انڈسٹری ایریا میں جا کے آپ لوگوں نے دیکھا ہو کہ واقعی 32,000 سیلری دے رہے ہیں؟ کیا بتاؤ, آپ نے آج تک دیکھا کسی کو 32,000 سیلری مل رہی ہے؟ نہیں سر جی, یہ زیادہ سے زیادہ سیلری کسی کو دیتے ہیں تو 18 سے 20,000, اور جہاں سے ان کا ایگریمنٹ ہوا ہوتا ہے جہاں پہ فیکٹریوں میں, وہاں سے 35,000 لیتے ہیں, 30,000 لیتے ہیں, اور ہمیں 18 سے 20,000 تنخواہ دیتے ہیں, اس سے زیادہ تنخواہ نہیں دیتے. اور وہ بھی رو دو کے, وہ بھی 1.5-2 مہینے بعد پہلی تنخواہ بہت مشکل ان سے رو دو کے لینی پڑتی ہے پیروں میں گر کے, وہ بھی آدھی تنخواہ تمہاری روٹی میں لگ جاتی ہے. ہم کیا کریں, غریب آدمی ہیں. تو یہ حال ہے اس وقت ہمارے ملک کا کہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. کوئی وہ کیا کہتے ہیں کہ عجب رسم ہے چارہ گروں کی محفل میں لگا کر زخم اور پھر نمک سے مساج کرتے ہیں. غریب شہر تو ترستا ہے ایک نوالے کو, اور امیر شہر کے کتے بھی راج کرتے ہیں. تو جٹ صاحب اس وقت دیکھیں, آپ کے خیال میں کیا لاحق عمل لانا چاہیے کہ جس وجہ سے یہ یعنی کہ کنڈیشن کو ٹھیک کیا جا سکے, یا غربا کے ساتھ جو ظلم تشدد ہو رہا ہے, سمجھ لو کہ یہ ہم جیسے ہی ہیں سب لوگ. بالکل یار, یہ ہمارے بھائی ہیں, پردیش سے آئے ہیں. جی ٹھیک ہے, یہ اپنی روزی کمانے کے لیے یہاں پر, ہاں جی, تو بھی جانتے ہیں کہ یار ایک بندہ پردیش سے آ کے جی جی یہاں پر بیٹھ کے کام کر رہا ہے اور اس کو 2 ماہ تک سیلریاں نہیں مل رہی. یہ ان کے ساتھ زیادتی ہے. ہمارے جو ادارے ہیں, سرکاری ادارے, ہماری ان سے اپیل ہے کہ ایسی کمپنیاں جو اپنے ملازموں کے ساتھ اس طرح کا رویہ اختیار کر رہی ہیں, ان کو چاہیے کہ اس کے اوپر عمل کریں, تاکہ جو غریب انسان ہے کم از کم جو اس کے ساتھ سیلری ڈیسائیڈ ہوئی ہے 18, 20, 22 کم از کم اس کو 1 مہینے میں ملنی چاہیے. یہ سیکورٹی کمپنیز کیا کرتی ہیں احمد صاحب, یہ بندے کے ساتھ ایگریمنٹ کر لیتی ہے اور ان کو کم از کم پہلی سیلری 45 دن بعد دیتی ہیں. ٹھیک ہے, اور مہینے کی بھی پوری نہیں ملتی, 45 دن کے بعد پھر ان کے 15 سے 20 دن نیچے رکھے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ان کو بولا جاتا ہے کہ جی اگر آپ نے چھوڑنا ہے تو ہمیں پہلے اپنا ریزائن لکھ کے دے. اب غریب انسان جو پڑھا لکھا نہیں ہے, وہ پیچھے سے پریشان ہو کے یہاں پر آیا ہوا ہے وہ روزی کے لیے, اور اس کو یہاں پہ بھی اس کو سیلری نہیں, میرے الٹا اس کو تنگ کیا جاتا ہے, دھمکیاں دیا جاتا ہے, ڈرایا جاتا ہے. تو یہ بات اچھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہماری ریکویسٹ ہے کہ ایسے اداروں کے خلاف سخت سخت کارروائی کی جائے, تاکہ وہ آنے والے جو باہر کے جو پردیسی لوگ ہیں کم از کم ان کو ان کا حق ملنا چاہیے. اور ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں شانہ بشانہ, یہ ہمارے چھوٹے بھائی ہیں تو ہم ان کے ساتھ ہیں. ٹھیک ہے, اور ان کو کمپنیز کو بھی چاہیے کہ ان کے ساتھ تعاون کریں. البتہ یہ ان کو کما کے دے رہے ہیں, ٹھیک ہے, وہ خود نہیں کما رہے. ٹھیک ہے, دیکھا جائے تو جس طرح یہ 25-30 ہزار آگے لیتے ہیں, اس میں سے تقریباً 18-20-22 ہزار ان کو دیتے ہیں, اور وہ بھی ان کو ٹائم سے نہ ملے تو یہ اچھی بات نہیں ہے. اور دوسری بات دیکھا جائے, یہ غریب انسان 12 گھنٹے سردی گرمی, دیکھا جائے بارش دھند, یہ جس طرح کہ آج کل موسم سٹارٹ ہو گئے, جتنی سردی ہے نائٹ ڈیوٹی کرنا آسان کام نہیں ہے. ٹھیک ہے, ان کو سوچنا چاہیے یار یہ ہمیں کما کے دے رہے ہیں. ٹھیک ہے, ہم ان کو ان کے ساتھ اپنے بچوں سے بھی زیادہ پیار کرنا چاہیے. یہ ان کے لیے سونے کی کانے بنے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, کمپنیاں جو ہوتی ہیں وہ کیا کرتی ہیں, 10 گارڈ لگاتی ہیں, مہینے میں وہ 50 سے لاکھ روپے وہ کما رہی ہوتی ہے گھر بیٹھ کے, اور یہ غریب ان کو کما کے دے رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ان کو چاہیے کہ جو ان کا حق بنتا ہے اور ان کو ٹائم سے پہلے دینا چاہیے, نہ کہ ان کو ذلیل کرنا چاہیے. دیکھیں اگر 10 تاریخ کا ایگریمنٹ ہوا نا, بالکل 20,000 سیلری ہے, اگر 10 تاریخ کو ان کو فار ایگزامپل جٹ صاحب 10 تاریخ کو ان کو اگر 20,000 روپے مل جاتا ہے نا, بالکل, تو بتائیں پھر آپ کو کوئی شکایت ہے ان سے؟ مجھے پھر ان سے کوئی شکایت نہیں, کیونکہ میرے گھر کی ضرورتیں جب پوری ہوں گی مجھے ان سے پھر کیا شکایت ہوگی. بالکل اس طرح ہی ہے جی. میں تو اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے لگا ہوں, اگر میری ضرورت پوری نہیں ہوگی تو پھر مجھے ان سے شکایتیں ہی ہیں. اب 18 تاریخ ہوگی ہے, 10 تاریخ کا ایگریمنٹ تھا ان کے ساتھ, یہ سیلری دے دیں گے. 18 تاریخ ہوگی ہے, آج بھی یہ سیلری نہیں دے رہے, 18 دن سامنے اوپر ہو گئے ہیں, اور 18-20 دن انہوں نے ہمارے نیچے رکھنے ہیں. ہم ادھر کیا کریں, غریب آدمی کماتا کس لیے, تاکہ اپنے بچوں کے خرچے پورے کر سکے, اپنے گھر بھیج سکے. اگر غریب آدمی کو کچھ ملنا ہی نہیں, 1.5 مہینہ ان کے پاس ڈیوٹی کرنی ہے, ہم نے اللہ کے لیے ڈیوٹی کرنی ہے. یہ وڈیرے لٹیرے نہیں ٹھیک ہوں گے تب تک ہمارے ملک کے اندر امن نہیں پیدا ہو سکتا. ٹھیک ہے, امن کی لہر ہی نہیں آ سکتی. تو انشاءاللہ ہم ملتے ہیں ہم اگلی ویڈیو کے ساتھ, اور انشاءاللہ آپ کو انصاف دلوا کے پھر ہی ہم سکون لیں گے اور غریبوں کی آواز بنتے رہیں گے. اوکے, اللہ حافظ.